الأجل مولى عظم الله أجورنا وأجوركم بمصاوبة بمصيبة الحسين عليه الصلاة والسلام. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. ولا جعله الله رحد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. عظم الله لك، عظم الله لك أجر يا مولانا يا صاحب الزمان. أجرك الله يا بقية الله روز عاشوراء، روز شهادة حسين بن علي عليه السلام. اس عظيم مصيبت پر امام حسین کے فرزند عزیز وارث ازائے سید الشہداء امام علیہ السلام خدمت میں ان کے جد بزرگوار کی تعزیت پیش کرتے ہیں. مولا ہم غریبوں سے، گناہگاروں سے، خطا کاروں سے، ہماری تمام کوتاہیوں کے باوجود ہماری اس ناچیز تعزیت کو قبول فرمائے، خدا آپ کے اجر میں اضافہ فرمائے اور عظیم مصیبت پر آپ کو صبر جمیل عطا فرمائے. روز عاشور مصیبت کا دن ہے، زہرا کے باغ کے لٹنے کا دن ہے، چمنستان زہرا کی خزا کا دن ہے، صبوحی علی اکبر نے اذان دی، حسین نے نماز صبح پڑھی، اصحاب نے امام حسین کے ساتھ جماعت کی نماز پڑھی، علی اکبر کی آواز رسول کی آواز تھی، لوگوں کے کانوں میں رسول کی آواز پہنچی، کچھ لوگوں کا احساس ہوا شاید قیامت برپا ہو گئی ہے، یہ رسول دو مرتبہ کہاں سے زندہ ہو گئے. امام حسین نے صبح کی نماز پڑھی اور اول وقت نماز پڑھی، اصحاب نے جماعت کے ساتھ نماز پڑھی، شاید ہم کو یہ سبق سکھانے کے لیے اگر حسینی ہو، حسین کا غم منا رہے ہو تو دیکھو نماز سے غفلت مت کرنا، نہ صرف نماز پڑھنا بلکہ اول وقت پڑھنا. یہ حسین کا پیغام ہے اور جہاں تک ہو سکے جماعت سے پڑھنا. کربلا میں اصحاب نے زندگیاں کیسے گزاری، جنت کے یقین کے باوجود، جنت میں جگہ دیکھنے کے باوجود ساری رات عبادت میں بسر کی، تلاوت قرآن میں بسر کی، اور اگر آپس میں گفتگو ہوئی تو قربانی کی گفتگو، سر کا نذرانہ پیش کرنے کی گفتگو، ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی گفتگو، حسین کی حفاظت کی گفتگو. عاشور کا دن مساق کا دن ہے، رونے کا دن ہے، حسین پر گریہ کرنے کا دن ہے،
اتنے مسائل. صبح ہوئی امام حسین نے نماز کے بعد اونٹ منگایا, اس لیے کہ اونٹ جنگ کی سواری نہیں ہے, پیغام کی سواری ہے. اس پر بیٹھ کے گئے تاکہ حجت تمام کر دیں اور لوگوں کو خطبہ دے کے بتائیں کہ مجھے کیوں قتل کر رہے ہو, مجھے کیوں ستا رہے ہو, میں تمہیں نجات دلانا چاہتا ہوں, میں تمہیں اپنے قتل سے روکنا چاہتا ہوں, مجھے ستا کر کے عذاب موت مت لو, بتاؤ میں نے کیا گناہ کی ہے, میں نے تم میں کسی کا حق لیا, کیا تم نے میرے بارے میں حدیثیں نہیں سنی ہیں کہ حسن حسین جواران جنت کے سردار ہیں, تم میں لوگ موجود ہیں, پوچھ لو ان سے, ان حدیثوں کو پوچھ لو جو میرے بارے میں بیان کی گئی ہیں, کیا میں تمہارے نبی کا نواسا نہیں ہوں, کیا میرے علاوہ کوئی تمہارے نبی کا نواسا ہے, تم مجھے کیوں قتل کر رہے ہو, میرے بچوں کو کیوں قید کیے ہوئے ہو. دیکھو یہ جو کچھ میرے پاس رسول اللہ کا ہے, امام حسین کی تقریر کا اثر نہیں ہوا. بات یہ نہ تھی کہ امام حسین کی تقریر مکر, امام حسین نے تو اپنی پوری کوشش کی, لیکن فوج یزید کی فوج اتنی گناہ کر چکی تھی, اتنا حرام کھا چکی تھی کہ دل بہرے ہو چکے تھے, کان سننے کے لیے تیار نہیں تھے. اس کا مطلب یہ کبھی کبھی گناہیں اس حد تک پہنچ جاتی ہے کہ عام انسان کیا معصوم کی بات بھی دلوں کی گہرائی تک نہیں اترتی. خدا سے پناہ مانگیں ان گناہوں سے, ان خطاؤں سے جو دلوں کو مردہ کر دیتی ہیں اور حق کی بات سننے نہیں دیتی اور ہلاکت کی طرح ہمیں کھینچ کے لے جاتی ہیں. امام حسین کے بعد بقیہ لوگوں نے تقریریں کی, ابو الفضل عباس نے تقریر کی, زہیر ابن قین نے تقریر کی, حبیب ابن مظاہر نے تقریر کی. کسی کو تقریر کا شوق نہیں تھا, یہ تقریریں صرف اس لیے تھی کہ سارے کے سارے اصحاب امام حسین یہ چاہتے تھے میں کسی طرح سے لوگوں کو جہنم کی آگ سے بچا لوں, یہ کسی طرح سے عذاب الہی کے شکار نہ ہونے پائے. اتنا بڑا دل کس کے پاس ہوگا جو تین دن کا بھوکا پیاسا ہے, جس کو فوجیوں نے اسیر کر کے رکھا ہے, جن پر پہرے بٹھا کے رکھے ہیں, اس کے باوجود امام حسین کے دل میں ان کی ہدایت کی تمنا کی ایک واپس آ جائے, میں ایک کو بچا لے جاؤں. یہ پیغام آپ کو کہاں ملے گا؟ سب نے تقریریں کی, لوگوں نے الٹے سیدھے جوابات دیے, اور پیسر سعد نے پہلا تیر چلا کر کے جنگ کا آغاز کیا اور لوگوں کو گواہ قرار دیا. بدبختی وہاں تک پہنچ جائے کہ دن دوپہر میں فرزند رسول کو قتل کرنے کی تیاری کی جائے اور کسی میں ذرہ برابر بیداری نہ ہو, شرمندگی نہ ہو. یہ کیا ہے؟ یہ ان گناہوں کا اثر ہے, ان خطاؤں کا اثر ہے, ان حرام غذاؤں کا اثر ہے جس نے ان لوگوں سے غیرتوں کو چھین لیا ہے. عزیزو, ایسا نہ ہو کہ ہم بھی اس منزل پر پہنچ جائیں حرام کھاتے کھاتے کہ ہمارے دل پر کسی چیز کا اثر نہ ہو. بہرحال جنگ شروع ہوئی,
پہلے حملے میں امام حسین کے کافی صحابی مارے گئے، پھر تن بتن جنگ شروع ہوئی، کبھی مسلم اور سجا اس شان سے نکلے، ایک بوڑھا صاحب کیا جذبہ تھا، کمر میں پٹکا باندھا، پلکیں آنکھوں پر آ چکی تھی، رومال سے پلکوں کو اوپر باندھا، ایک ہاتھ پہ آسا لیا اور ایک ہاتھ پہ تلوار لے کے میدان میں آ گئے حسین کا دفاع کرنے کے لیے. یہ عمر میں پیش کیا کہ مجھ سے دیکھا نہیں جاتا، مجھ سے چلا نہیں جاتا، کہ مجھ پر جو کوئی طاقت میرے پاس ہے، جو کچھ سرمایہ میں اس سرمایہ کو حسین کی راہ میں خرچ کرنا چاہتا ہوں. کس انداز سے چلے، ایک ہاتھ میں عصا لیے ہوئے، ایک ہاتھ میں تلوار لیے ہوئے، جب شہادت کی منزل قریب آئی تو کیا وصیت کی، جاتے جاتے وصیت اپنے بارے میں نہیں کی بلکہ یہ وصیت کی جب تک زندہ رہنا حسین کی حفاظت کرتے رہے. کبھی حبیب میدان میں گئے، ایک ایک سپاہی میدان میں جاتا رہا، یہاں تک کہ ظہر کا وقت آ گیا، جنگ چھڑی ہوئی، شہید افراد شہید ہو رہے، پیاس کی دن بختی چلی جا رہی، فوج کا حملہ بختہ چلا جا رہا، لیکن اسی وقت اس میدان میں امام حسین نے نماز ظہر اول وقت پڑھ کے ہم کو یہ سبق دیا ہے، تم کتنا ہی مصروف کیوں نہ ہو، کتنا ہی تمہاری مشغولیت کیوں نہ ہو، نماز کا اول وقت ادا کر، نماز کی ادائیگی میں کوتاہی مت کر. حسین نے یہ پیغام دیا ہے سب حضرداروں کے لیے پیغام ہے کہ نماز اول وقت پڑھنا، اس میں کوتاہی مت کر. میدان جنگ ہو، تیر برس رہے ہوں، لاشیں گر رہے ہوں، اگر وقت نماز آ گیا ہے تو نماز خوف سے ہی پڑھنا، چاہے وہ جو جس طرح سے پڑھنا چاہے، ایک تکبیر ایک سا وقت ہو، لیکن اول وقت ایک تکبیر کہہ کر کے دو تکبیر کہہ کر کے اپنی نماز کو پورا کر لینا. لیکن جب نماز کا وقت آیا، تیز برس رہے تھے، امام حسین نے لوگوں کا دیکھو اسے جا کے کہو کہ تھوڑی دیر کے لیے جنگ بند کر دیں تاکہ ہم نماز اول وقت ادا کر لیں. ظالموں نے حسین کو نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دی، لیکن اسی وقت سعید آگے بڑھے، زہیر آگے بڑھے، مولا آپ نماز پڑھیں، ہم آپ کے سینہ سے پر ہوتے. یہ دونوں بہادر آگے کھڑے ہو گئے، حسین پیچھے نماز پڑھ، یہ ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے، تینوں کو اپنے سینے پر روک رہے، کبھی سینے پر روکا، کبھی بازو پر روکا، کبھی ہاتھوں پر روکا، تیروں کی بوشار جو ہو رہی ہے، لیکن یہ دونوں کے دونوں صحابی حسین کے سامنے کھڑے امام موت کی حفاظت کر رہے کہ تیر میرے بدن پر لگے، میرا بدن تیروں سے چھلی ہو جائے وہ گوارا، لیکن میرے امام وقت تک کوئی تیر نہ پہنچنے پر میرا سلام ہو ان بزرگوں پر، کیسے امام حفاظت کی.
میرے بزرگوں کی روح کا واسطہ دے کر خداوند عظیم کی بارگاہ میں دعا کر پروردگار ان عظیم حافظین امام کا واسطہ ہمیں بھی جذبہ دے ہم بھی اپنے امام وقت کی اسی طرح سے حفاظت کر سکیں, اپنے امام وقت کا دفاع کر سکیں. اتنا بڑا کارنامہ کرنے کے بعد حسین نے نماز تمام کی, جس لقموں سے چوروں کے زمین پر گرے حسین مسلح سے اٹھ کے ان کے سرانے آئے, ان کے سر کو اپنے زانوں پر رکھا اور بشارت دی. انہوں نے کہا سے کہا حسین بولا کیا میں نے اپنے وفا ادا کیا. اس پر بھی احساس یہ تھا کہ جتنی حفاظت کرنا چاہیے تھا نہیں کر سکے, یہ نماز تو ہو گئی. لیکن ایک وقت وہ بھی آیا جب حسین یک تنہا رہ گئے اور ایک وقت عظیم تھا جو امام حسین کے لیے بہت سخت وقت. وہ وقت تھا جب زہرا کا لال سب کی شہادت کے بعد اکبر کے جانے کے بعد عباس رخصت ہو جانے کے بعد دوال حسین کے دل میں کیا تھا. عباس کی جدائی نے دل کو جو صدمہ دیا تھا اس کو کوئی بیان نہیں کر سکتا. حسین نے آنسو بہائے, اکبر کی جدائی نے جو طاقت تھی وہ لے لی. حسین در خیمہ پر بیٹھے تھے, اظہر کے رونے کی آواز آئی, بچے کو گود ملی. ابا کا سایہ کیا میدان میں لے کے آئے تاکہ بچے کے لیے پانی کا سوال کر سکے. عزیز حسین کس سے پانی مانگنے جا رہا ہے؟ میرے دوستو حسین نے آپ کو کسی وقت یاد نہیں کیا. اکبر کا لاشا بچوں کے سارے لائے, آپ کو یاد نہیں کیا. عباس کا لاشا نہیں اٹھا سکے, آپ کو یاد نہیں کیا. لیکن جب اصغر کے لیے پانی مانگنے گئے تو آواز شیعتی لائتکو فیوں میں آشورا جبین تنظرونی کیفا استسقین تفلیف آبائین. اے میرے شیعوں, کاش تم کربلا کے میدان میں ہوتے, دیکھتے میں کس طرح اپنے بچے کے لیے پانی مانگ رہا تھا اور ان لوگوں نے پانی دینے سے انکار کر دیا امام حسین کے لیے. ہر ایک چیز برداشت کر لینا آسان تھا, لیکن اکبر کے قاتلوں سے, عباس کے قاتلوں سے سوال آپ کرنا حسین کے لیے بڑا مشکل کام تھا. لیکن حسین لے کر کے آئے بچے کو, لوگوں کے سامنے پیش کیا. مرحلہ بہت بڑا مرحلہ حسین, یہ قربانی بہت بڑی قربانی. اب تک جو کہ اپنے پیروں میں حسین اصغر کو اپنے ہاتھوں پر لے کے آئے, سب نے بلند کیا. اصغر نے حجت تمام کی, خشک ہوتوں پر خوش زبان پھرائی, لیکن ظالموں کے دل پر اثر نہیں ہوا. بعض لوگ پکتے حسین نے بچے کو زمین پر لٹا دیا لیکن پھر بھی اثر نہیں ہوا. حسین نے اپنے نونہال کو, اپنے 6 مہینے کے بچے کو گود میں لیا. عجب جملہ روایتوں کا ملتا ہے, جب کسی نے رحم دکھایا امام حسین نے فرد محبت سے چاہا کہ اصغر کی پیشانی کا بوسہ لے لے. کہتے ابھی حسین کے لب اصغر کی پیشانی تک نہیں پہنچے تھے کہ مرمولا کا تیر لگا اور بچہ باپ کے ہاتھوں پر پلٹ کر کے رہ گئے. حسین اپنے بچے کو دیکھتے رہ گئے, تیر کیسا لگا؟ ایک 6 مہینے کا بچہ, وہ بھی جس کو کئی دن سے دودھ نہیں ملا, پانی ملا, اس میں جان کتنی تھی. لیکن تیر لگا تو کیسا لگا؟ فضا بہو من الاذن, ایک کان سے لگا,
دوسرے کاتے بچہ ذبح ہو گیا, بچہ ذبح ہو گیا. حسین کے بیانوں پر تیر لگا, حسین نے بچے کو اپنے ہاتھوں میں لیا. روایتوں کے جملے بزرگوں نے پڑھا, جب بچے کے تیر لگا تو وہ بچہ جو کئی دن کا بھوکا پیاسا تھا اس کی حالت یہ تھی کہ جس طرح سے مچھلی کو پانی سے نکالا جاتا جب وہ پیاس سے تڑپ تڑپ کے بند بولتی ہے تو کبھی کبھی منہ کھول دیتی ہے, کبھی منہ بند کر دیتی ہے. جب اصغر کے گلے پر تیر لگا تو حسین کو اصغر نے حسین کو دیکھا, کبھی منہ کھول دیتے تھے کبھی منہ بند کر دیتے, نہ معلوم حسین کے دل سے کیا گزری. چند قطرے اصغر کے خون کے لیے اپنے چہرے پر ملا, اللہ معلوم کس طرح سے اپنے بچے کو لے کے آئے ہوں گے. جس بچے کو لے کے آئے تھے پانی پلانے کے لیے, اب اس بچے کو لے کے جائے تو کس طرح سے جائے, حسین کے الگ قدم کیسے بڑھے ہوں گے, حسین خیمے کی طرف آگے بڑھے, اللہ معلوم کس دل کے ساتھ آگے بڑھے ہوں گے. میں کہہ کے گیا تھا بچے کو پانی پلانے جا رہا ہوں, اب جو بچہ جائے گا جیسے ہی حسین خیمے کے دروازے پہ پہنچے, ماں کی نظر بچے پہ پڑی تو جملہ کہا, میرے لال تیرے عمر کے تو بچ جان پر بھی ذبح نہیں کیے جاتے. حسین نے بچے کو لیا اور ایک کام حسین نے جو کسی کے ساتھ نہیں کیا, وہ اصغر کے ساتھ حسین سب کی لاشیں لائے اور لاشیں لانے کے بعد گنجے شہیدہ میں رکھ دیتے تھے, لیکن اصغر کا لاش حسین نے گنجے شہیدہ میں شاید اس کی وجہ یوں کہ دھوپ کی تمازت اور آفتاب کی تمازت بچے برداشت سب برداشت کر سکتے کہ اصغر برداشت نہیں کر سکتے. حسین نے بچوں کو گود میں لیا, ایک ہاتھ سے قبر کو دی. کون تھا جو حسین کا ساتھ دیتا, کہتے ان کا دکھ ہوگا, کہتے کہ دیکھو جب بچے کے انتقال ہو تو باپ کو قبر میں نزدیک نہ جانے دو, لیکن یہاں تو قبر بھی اپنے ہاتھوں سے حسین نے کھلی, اپنے 6 مہینے کی قبر اپنے ہاتھوں سے کھلی, بچے کے گھاس سے سنبھالے میں ہے, ایک ہاتھ سے قبر کھود. حسین نے اپنے ہاتھوں سے قبر کھودی, اپنے 6 مہینے کے شہید بچے کو, زخمی بچے کو قبر میں لٹایا. اللہ معلوم میں نہیں کہہ سکتا حسین نے کتنی دیر تک بچے کو دیکھا ہوگا اور کس حالت سے حسین نے اس بچے پر مٹی ڈالی ہوگی. جب حسین اس بچے پر مٹی ڈال چکے تو محبت اور جوش میں آئی, پانی تو نہ تھا جو کلحت پر ڈالتے, حسین نے اپنے کو قبر پر لٹا دیا اور آنکھوں سے آنسو بہا کر قبر میں اصغر کو تر کرتے رہے. ایک مرتبہ آواز آئی, حسین اٹھو, ہم نے اس کے لیے دودھ پلانے والی جنت میں معین کر دی ہے. وہ سیالم الذین ظلموا ایام انقلب ینقلبون. والسلام اس پروردگار امام اس کے ظہور میں تعدیر فرما, حرافت اور امام کے حاضر تاکہ رنج و غمن وجود پر جن لوگوں نے امام حسین پر ظلم اٹھایا ہے ان لوگوں پر, اور جن لوگوں نے ان ظالموں کا ساتھ دیا اور آج ان پر بدترین بدترین عذاب نازل فرما, دنیا آخرت کو ذلیل و رسوا. پروردگار ہمیں کربلا کی زیارت نصیب فرما, اس بلا سے دنیا والوں کی حفاظت فرما, قلب مقدس امام زمان ہم سے راضی و خوشنود فرما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.